अस्सलाम वालेकुम warahmatullahi wabarakatuh। व्यूअर्स, मैं नवीद अहमद सईदा फातिमा ज़हरा स्कूल एंड कॉलेज सिस्टम मेड के ऑफिशियल पेज से और अपने यूट्यूब चैनल की वसातत से आप सब अहबाब के सामने हाजिर हूँ। आज का मेरा उन्वान, आज की गुफ्तगू, जिस मौजू पर हम गुफ्तगू करेंगे, आज जिस मौजू पर हम बात करेंगे, वो कोई ख़ास प्लान प्रोग्राम नहीं, कोई ख़ास प्लान गुफ्तगू नहीं, बस कुछ वाक़यात, कुछ बातें जो मेरे दिल में जमा हुई, जो मैंने देखा, अपनी इन आँखों से देखा, अपने इन कानों से सुना, वो आपके सामने बयान करने में हाजिर हो गया। व्यूअर्स, बेसिकली मैंने जो देखा, जिस मौजू पर हम बहस करेंगे, मैं उसका कोई उन्वान नहीं दूंगा। एक आप बीती है जो आपसे शेयर करनी है, आपके गोश गुजार करनी है। आज मोरखा 9 फरवरी 2023 को मैं स्कूल से, हमारे बड़े प्यारे दोस्त भाई सर रिजवान साहब भी मेरे साथ थे, सईदा फातिमा ज़हरा स्कूल एंड कॉलेज सिस्टम के डायरेक्टर हैं वो। हम सफ़र के लिए गए, साथ एक नज़दीकी कस्बा है उसकी तरफ। तो रास्ते में गाड़ी में पेट्रोल डलवाना, फ्यूल की ज़रूरत पड़ी, तो हमने 3 पेट्रोल पंप्स जो हैं वो विज़िट किए और सब पे यही कहा गया कि अभी बिजली नहीं, इस वजह से आपको पेट्रोल नहीं दिया जाएगा। तो ये एक अमूमी बात थी कि पेट्रोल पंप पे बिजली ना होना ये समझ से कासिर था। थोड़ी देर इंतज़ार किया गया, इंतज़ार करने के बाद जब बिजली आई तो दोबारा पेट्रोल पंप इंतज़ामिया से हमने दरख्वास्त की कि पेट्रोल दे दिया जाए। तो जवाब ये मिला कि पेट्रोल आ नहीं रहा। उसके बाद 3-4 लोकल एजेंसियां जो पेट्रोल की थी, वहाँ से हमने पता किया तो मालूम हुआ जी पेट्रोल अवेलेबल नहीं है। कोई बात नहीं, कैसे भी किसी भी तरह पेट्रोल हमें दस्तयाब हुआ, मसला हल हो गया। बात जो करने का मकसद है, जो समझने की ज़रूरत है, वो ये है कि पाकिस्तान दुनिया का सबसे बड़ा गंदम पैदा करने वाला मुल्क है। पाकिस्तान एक ऐसा ख़ित्ता अर्ज़ है जिसका 70% रकबा काबिल काश्त है, जिसकी 70% अराज़ी काबिल काश्त है। एक ऐसा ख़ित्ता, एक ऐसी सरज़मीन जो ज़रख़ेज़ खेतों से लबरेज़ है, जिसमें लहलहाते हुए खेत सब्ज़ कालीन की मानिंद नज़र आते हैं। मैं एक ऐसे ख़ित्ते का बासी हूँ जहाँ एक एक लम्हा मौसम आपको महसूस करता है। मैं और आप एक ऐसे ख़ित्ते में रहते हैं जहाँ एक एक हवा का झोंका आपको कहाँ से कहाँ पहुँचा देता है, आपके ख़यालात को, आपकी सोच को, आपके अफ़कार को। लेकिन अफसोस कि हम लोगों ने इस ख़ित्ते की कदर ना की। हम लोगों ने गुज़िश्ता 75 सालों में एक ज़रा इस चीज़ का ख्याल ना किया कि इस ख़ित्ते को चलाने के लिए, इस ख़ित्ते की भाग दौड़ संभालने के लिए, इस ख़ित्ते के इंतज़ामी अमूर को संभालने के लिए मैं और आप जिन लोगों का इंतखाब कर रहे हैं, क्या वो इसके अहल हैं या नहीं हैं। मैं अपने मौजू पे आता हूँ। हम लोगों ने जैसे तैसे वो मामला हल किया, कहीं से पेट्रोल दस्तयाब हुआ, काम चल गया, हम घर वापस आ गए। अभी रिसेंटली इस टाइम से आधा घंटा पहले की मैं बात कर रहा हूँ। बाद में मामला ये खुला कि तमाम पेट्रोल पंप्स पे पेट्रोल मौजूद है, फ्यूल अवेलेबल है, तमाम एजेंसीज पर फ्यूल अवेलेबल है। इशू इज़ दैट के चांसेस हैं, इम्कानात हैं पेट्रोल की कीमत बढ़ने के। गालबन 300 के नज़दीक लगभग उसका रेट जाने के चांसेस हैं और 40 रुपये जो है वो फ़ी लीटर रेट इंक्रीज़ होने। तो अब कोशिश तमाम ताजिरों की, तमाम पेट्रोल पंप मालिकान की, तमाम एजेंसीज़ की ये है, लोकल एजेंसीज़ जो हैं उनकी ये है कि जो स्टॉक है उसको हम नए रेट पर सेल करें। मैं ये सोचता हूँ कि हम जिस इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के बासी हैं, हम जिस इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के रिहायशी हैं, क्या हमें ये हक नहीं कि हम भी बुरे को बुरा बोलें?
یا ہم لوگوں نے اسی طرح جس طرح کسی بادشاہ نے مجھے ایک بات یاد آ گئی کہ بادشاہ نے کہا اپنے وزیر سے کہ میری رعایا ہے وہ بولتی نہیں ہے، وہ ظلم کے خلاف کھڑی نہیں ہوتی، ظلم کے خلاف آواز نہیں اٹھاتی، تو کیا کیا جائے؟ وزیر جو ہیں وہ بڑے دانشمند تھے، انہوں نے کہا کہ بادشاہ سلامت ان پر بھاری ٹیکسز عائد کر دیے جائیں۔ وہ بھاری ٹیکسز عائد کرنے کے بعد بھی عوام کا کوئی رد عمل نہ آیا۔ کچھ عرصہ گزرا، ہفتہ یا 15 دن، بادشاہ سلامت نے وزیر کو دوبارہ طلب کیا اور کہا کہ وزیر ابھی تک عوام نے کوئی رد عمل کا اظہار نہیں کیا۔ تو وزیر کہنے لگا کہ ان ٹیکسز کی مقدار بڑھا دی جائے۔ بادشاہ سلامت نے ٹیکسز کی مقدار بڑھا دی۔ پھر کچھ عرصہ گزرا، ابھی بھی عوام کا کوئی رد عمل سامنے نہ آیا، تو بادشاہ نے بڑے غصے میں، بڑے جلال میں اس وزیر کو طلب کیا اور کہا کہ تم کیسے مشورے دیتے ہو؟ ان مشوروں کی وجہ سے ابھی تک کوئی شخص جو ہے وہ ایسا نہیں آیا جو ان مشوروں کی وجہ سے میرے سامنے اس ظلم کے خلاف آواز بلند کرنے دربار میں پہنچا ہو۔ کیا وجہ ہے کہ ابھی تک رعایا اتنے بھاری ٹیکسز ادا کرنے کے بعد بھی ان میں شعور بیدار نہیں ہوا کہ یہ ٹیکسز بلا وجہ ہم سے وصول کیے جا رہے ہیں؟ تو وزیر نے چونکہ اپنی وزارت کو بچانا تھا، اس نے کہا جہاں پناہ اگر ہم ایسا کریں کہ جس پل سے ہماری جو رعایا ہے وہ روز صبح مزدوری کرنے کے لیے، کام کرنے کے لیے، اپنی جابز پہ جانے کے لیے گزرتے ہیں اور شام کو واپس اپنے گھروں کو جانے کے لیے اسی پل سے گزرتے ہیں، جتنے بھی رستے میں عام شاہراہیں ہیں اور جتنی بھی رستے میں وہ پل آتے ہیں وہاں پر ہم اپنی نفری تعینات کریں، اور اس نفری کی ڈیوٹی یہ ہو سرکاری ملازمین کی کہ وہ جاتے ہوئے بھی اس رعایا کو، ہماری عوام کو 2 جوتے لگائیں اور واپسی پر بھی ان کو 2 جوتے لگا کے بھیجیں۔ بادشاہ کو بات سمجھ آئی، پسند آئی کہ ٹیکس بھی لیا جائے اور صبح شام 2 جوتے بھی لگائے جائیں، تو یہ تو بہت بہتر ہے۔ سرکاری حکم نامہ جاری ہو گیا، کچھ وقت گزرا، اس حکم نامے پر عمل بھی شروع تھا اور آتے جاتے لوگوں کو، رعایا کو جوتے لگائے جاتے تھے۔ اب جیسے ہی کچھ ہفتہ یا 10 دن گزرے تو ایک دن بادشاہ سلامت صبح جب اٹھے تو انہوں نے دیکھا کہ باہر دربار کے سامنے، شاہی دربار کے سامنے لوگوں کا ایک جمع غفیر جمع ہے اور لوگ طرح طرح کے نعرے لگا رہے ہیں کہ بادشاہ سلامت رحم کیا جائے، ہمیں بخش دیا جائے، ہم پر رحم کیا جائے۔ وہ دن بادشاہ کی زندگی کا ایک خوشگوار دن ہونے والا تھا کہ لوگوں کو شعور آ گیا تھا۔ بادشاہ سلامت کی جو خواہش تھی کہ لوگوں میں شعور آ جائے، وہ شعور لوگوں میں آ چکا تھا۔ بادشاہ سلامت جلدی جلدی اٹھے اور اپنی چھوٹی موٹی تیاری کے بعد لوگوں کے سامنے آئے، اس ہجوم کے سامنے آئے اور کہا کہ آپ کیا چاہتے ہیں؟ تو ان لوگوں نے اپنے ایک نمائندے کو، ایک سمجھدار شخص کو آگے کیا اور آگے کرنے کے بعد کہا کہ تم بات کرو۔ اب وہ نمائندہ سامنے آیا اور ہاتھ باندھ کے کہنے لگا کہ بادشاہ سلامت اگر میں جان کی امان پاؤں تو کچھ عرض کروں۔ بادشاہ سلامت کہنے لگے کہ جی ضرور، آپ بات کریں، آپ بات کرنے آئے ہیں، آپ کو حق ہے۔ تو وہ کہنے لگا کہ ہم سب نے صبح کام پر جانا ہوتا ہے، ٹیکسز پہلے ہم پر بھاری عائد کیے گئے، وہ ہم نے دیے، پھر ان کی مقدار بڑھا دی گئی، ہم نے وہ بھی ادا کیا، اور اب صبح کام پر جانا ہوتا ہے اور رستے میں جاتے ہوئے 2 جوتے بھی کھانے پڑتے ہیں، واپسی پر ہم تھکے ہارے واپس آتے ہیں تب بھی ہمیں 2 جوتے کھانے پڑتے ہیں۔ تو میری گزارش بادشاہ سلامت آپ سے یہ ہے کہ اس پل پر جو آپ کی نفری ہے، چونکہ عوام کی تعداد زیادہ ہوتی ہے اور جوتے مارنے والوں کی تعداد کم ہوتی ہے، ہماری گزارش صرف اتنی ہے کہ وہ جوتے مارنے والوں کی تعداد کو بڑھا دیا جائے تاکہ صبح جاتے ہوئے بھی ہمارا وقت بچ جائے اور واپس آتے ہوئے بھی ہمارا وقت بچ جائے۔ کچھ ایسی ہی حالات آج کل ہماری اسلامی جمہوریہ پاکستان کی عوام کے ہو چکے ہیں۔ ہم انہی لوگوں کے ہاتھوں جوتے کھاتے ہیں، انہی لوگوں کے ہاتھوں ذلیل ہوتے ہیں، اور پھر 5 سال انہی لوگوں کے جوتے اور انہی لوگوں کے ہاتھوں ہم ذلیل ہونے کے بعد جب 5 سال کے بعد
الیکشن کا موسم آتا ہے تو ہم انہی لوگوں کی گاڑیوں کے آگے دھمالے ڈالتے ہیں، ہم انہی لوگوں کی گاڑیوں کے آگے پھول نچھاور کرتے ہیں۔ تو ضرورت اس بات کی ہے، سوچنے کی ہے کہ ہم کیا ہیں؟ کیا ہم اس اسلامی جمہوریہ پاکستان کے باشندے نہیں ہیں؟ کیا ہم اشرف المخلوقات نہیں ہیں؟ کیا ہم انسان نہیں ہیں؟ کیا یہ کسی اور پلینٹ کی مخلوق ہیں؟ سوچنے پر تو جب بندہ سوچتا ہے تو اندازہ یہی ہوتا ہے کہ یہ جو چند ایک ہمارے ایم این اے اور ایم پی ایز ہیں، جو ہماری سیاسی کہہ لیں کہ رہنما ہیں، جو ہمارے پارلیمنٹیرینز ہیں، نظر ایسے آتا ہے جیسے انہوں نے اس زمین پر، اس اسلامی جمہوریہ پاکستان پر صرف چند ایام گزارنے ہیں، ایک وقت گزارنا ہے، اور اس وقت کو گزارنے کے بعد ان سب نے کسی اور پلینٹ پر پکا شفٹ ہو جانا ہے۔ کیا ہم سب نے یہاں رہنا نہیں؟ کیا ہماری نسلوں نے یہاں رہنا نہیں؟ ہم سب نے، خصوصاً اس میں جب ہم سب میں کہتا ہوں تو اس میں بھی اتنا ہی شامل ہوں جب میں نے کسی کرپٹ، کسی نااہل اور کسی بددیانت شخص کو ووٹ کاسٹ کیا ہے، تو میں بھی اتنا ہی ذمہ دار ہوں جتنا کہ وہ کرپٹ شخص ذمہ دار ہے پاکستان کی تباہی کا۔ ہم سب نے پاکستان کو اپنے دونوں ہاتھوں سے نوچ کر کھایا، اور آج نوبت یہ ہے کہ اگر کوئی شخص، کوئی مریض کسی ایمبولینس میں پڑا ہو تو اس کے لیے، اس ایمبولینس کو چلنے کے لیے پیٹرول اویلیبل نہیں ہے، اور اگر ہے تو لوگ اس بات کے انتظار میں ہیں کہ کب سرکاری فرمان جاری ہو کہ پیٹرول کی قیمتیں بڑھ چکی ہیں اور ہم وہ پیٹرول مہنگے داموں بیچیں۔ خدا کے لیے کیا آپ لوگوں نے مرنا نہیں؟ کیا آپ لوگوں نے سرکار دو عالم کے سامنے پیش نہیں ہونا؟ کیا آپ لوگوں نے اللہ کے سامنے جواب دہ نہیں ہونا؟ کس منہ سے اس دن روز حساب اپنا حساب دیں گے آپ؟ کیا آپ نے وہ احادیث نہیں سنی، وہ احادیث مبارکہ نہیں سنی جس میں بددیانت تاجروں کے بارے میں سخت احکامات بیان فرمائے گئے ہیں؟ کہاں جا رہے ہیں ہم سب؟ ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم لوگ سوچیں کہ ہم نے، دیکھیں سمپل سی بات ہے، ہم نے اپنے گھر کا کام کروانا ہو، اپنے گھر میں کسی مستری سے کام کروانا ہو، کسی کارپینٹر سے کام کروانا ہو، ہم اس کی پوری جانچ پڑتال کرتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کیا یہ مستری، کیا یہ کارپینٹر اس قابل ہے کہ میرے گھر میں کام کر پائے؟ کیا اس کا کردار اچھا ہے؟ اس کے کام کرنے کی نوعیت کیسی ہے؟ اس کا کیا ہوا کام کیسا ہے؟ اور جب ہم اپنے ملک کے لیے ایک وزیر اعظم کا، ایک گورنمنٹ کا انتخاب کرنے جاتے ہیں تو ہماری عقل پہ پردے پڑ جاتے ہیں، اور ہم محض چند گلیوں کے لیے اور چند نالیوں کے لیے ووٹ کاسٹ کر دیتے ہیں۔ اور آج ہم سب کو یہ دن دیکھنا پڑ رہا ہے کہ ہمیں کھانے کو آٹا نہیں مل رہا۔ کچھ دن پہلے، 2-4 دن پہلے میں سن رہا تھا، میرے ایک دوست بتا رہے تھے کہ جی کوکنگ آئل اگر آپ خرید سکتے ہیں تو خرید لیں، اس کی شارٹیج بھی ممکن ہے۔ گھی اگر آپ خرید سکتے ہیں تو خرید لیں، اس کی شارٹیج بھی ممکن ہے، اس کے ریٹ بھی بڑھنے والے ہیں۔ آپ مجھے یہ بتائیں، ان سب چیزوں کی شارٹیج کر کے آپ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ آپ اس ملک کو کہاں لے کے جانا چاہتے ہیں؟ یہ بات تو ماننے میں ہی نہیں آتی کہ ایسا ملک، رقبہ قابل کاشت ہو، فصل کاشت ہوتی ہو، گندم پیدا کرنے والا ہو، دنیا کا بڑا ملک ہو، اس کے پاس اپنے باشندوں کو دینے کے لیے گندم نہ ہو۔ میں خبر نامہ سن رہا تھا، اس میں بتا رہے تھے کہ کسی پیٹرول پمپ سے 12 لاکھ لیٹر پیٹرول جو ہے وہ برآمد ہوا۔ کیا کر لیں گے آپ لوگ اتنے پیسے کو؟ مجھے بات یاد آ گئی، کوئی شخص تھا، اس نے بڑی محنت کی اپنی زندگی میں، اس نے بہت کچھ کمایا، ایون یہ کہ ایک وقت آیا کہ وہ ایک کامیاب بزنس مین بن گیا، ایک کامیاب تاجر بن گیا، ایک کاروباری شخص بن گیا، اور اس کا ایک باقاعدہ نام پیدا ہو چکا تھا معاشرے میں، لاکھوں اربوں روپے کی اس کی جائیداد تھی، ایک بڑا اس کا امیج کریٹ ہو چکا تھا۔ لیکن خدا کی کرنی کہ 50-55 سال کی عمر میں وہ کینسر کے مرض میں مبتلا ہو گیا۔
डॉक्टर्स ने कहा कि अब तुम चंद अय्याम के मेहमान हो, चंद अय्याम अपने गुजार लो, उसके बाद आप इस दुनिया में नहीं रहेंगे, आपका सर्वाइवल मुमकिन नहीं है। वो शख्स अपने वो चंद अय्याम गुजार रहा था हॉस्पिटल के बेड पे। एक दिन उसको महसूस हुआ कि आज मुझे कमज़ोरी कुछ ज़्यादा है, तो उसने डॉक्टर को कहा कि एक पेपर और एक पेन मुझे मिल सकता है। डॉक्टर साहब ने उसको पेपर और पेन ला के दिया और उसने लिखा, और उसने एक ऐसा पैगाम दे दिया हम सब के लिए जो हमारी सोच को शायद झंझोड़ सकता हो, जो शायद हमारे अंदर को, हमारे ज़मीर को जगा सकता हो। उसने कहा कि अगर खुदा मुझे ज़िंदा रहने का एक मौका और दे दे तो मैं क्या करूँगा और मैं क्या नहीं करूँगा। डॉक्टर साहब खड़े होकर देख रहे थे कि अब इसके आगे वो क्या लिखेगा। उसने कहा अगर ऐसा हो जाए तो मैं सिर्फ मोहब्बतें बांटूंगा, मैं नफ़रत करने में वक्त ज़ाया नहीं करूँगा, मैं पैसा कमाने में वक्त ज़ाया नहीं करूँगा, मैं अपनी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा अरसा इन नाकाफ़ी चीज़ों के पीछे भागने में नहीं लगाऊंगा। मैं लोगों में मोहब्बतें बांटूंगा, मैं अपने ऑफिस से बाहर निकलकर अपने वॉचमैन के साथ खाना शेयर करूँगा, मैं कहीं दूर सहराओं में उस हवा को फील करूँगा, मैं कहीं रेगिस्तान से निकलकर किसी बाग में, किसी बागीचे में, किसी गुलिस्तान में बैठकर किसी फूल को बगौर देखूँगा, मैं किसी छोटी बच्ची को खेलते हुए देखूँगा। मैं इन बेमानी चीज़ों पर अपना वक्त ज़ाया नहीं करूँगा। क्या हम लोगों के सामने वो दिन नहीं आना जब हमें पता हो कि कल हमने चले जाना है? ये सब कुछ हम क्यों करते हैं? तो मेरे भाई, मेरी बहनों, बात सिर्फ इतनी है कि हम लोगों ने जो मेयार अपने मुकर्रर कर लिए हैं वो किसी काम के नहीं। हम लोगों ने सिर्फ अपने आप को एक झूठी तस्कीन के पीछे लगा रखा है, और जिसके बाद हमें मालूम होगा कि हमारा ऐलान हो रहा है कि इस फ़लाँ टाइम इस शख्स का जनाजा होगा, उसके बाद हमें जवाब देना होगा, हमें बताना होगा कि हमने कहाँ से पैसा कमाया, कहाँ ख़र्चा, कहाँ से माल आया, किधर गया, किसकी हक तलफ़ी की, किसको मेरी वजह से तकलीफ़ पहुँची। याद रखें, जब तक हम सबकी सोच नहीं बदलेगी पाकिस्तान नहीं बदलेगा। ज़िम्मेदारियाँ हम डाल देते हैं, जी इमरान खान फ़लाँ ये था और नवाज शरीफ फ़लाँ ऐसा था और आसिफ अली ज़रदारी फ़लाँ ऐसा था। क्या हम लोगों को ख़ुद का हिसाब नहीं देना? क्या हम एहतिसाब के दायरे से बाहर हैं? ज़रूरत इस अमर की है कि हमें अंदाज़ा हो कि हमने क्या करना है और हमारे किए के बाद अगले किस चीज़ का कितना ज़िम्मेदार है, हमने इसका जवाब कैसे देना है। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक अल्लाह मेरा और आप सबका हामी नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।